نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمنت بالله صدق الله خالقنا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں میں آپ کے لیے لیلۃ القدر کی اس مبارک رات میں جو اللہ سے مانگنے کا ایک بہت ہی عظیم وظیفہ ہے وہ لے کر حاضر ہوا ہوں اس مبارک رات میں آپ نے اللہ سے دعائیں مانگنی ہیں دعاؤں کے مانگنے سے قبل آپ سات مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں اور سات مرتبہ سورہ کافرون یعنی قل یا ایہ الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین یہ سورت سات مرتبہ پڑھ لیں اور سورہ اخلاص یعنی سورہ قل ہو اللہ احد یہ سات مرتبہ پڑھ لیں اور آخری دو سورتیں سورہ فلق اور سورہ ناس ان دونوں کو پڑھ کر ایک شمار کریں پھر دوبارہ دونوں کو پڑھیں اور ایک شمار کریں اس طرح سات مرتبہ یہ پڑھ لیں یعنی دو پڑھ کے ایک شمار کریں یہ ساری چیزیں پڑھ کے آپ عاجزی اور انکساری سے اللہ سے دعا مانگیں آپ کی بڑی سی بڑی حاجت ہو بڑی سے بڑی کوئی ضرورت ہو بڑے سے بڑا کوئی کام رکا ہوا ہو تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کا وہ کام کر دیں گے اگر آپ نیک اور صالح اولاد اللہ سے چاہتے ہیں پھر بھی اسی ترتیب سے سورہ فاتحہ سات مرتبہ سورہ کافرون سات مرتبہ سورہ اخلاص سات مرتبہ اور سورہ فلق اور ناس سات مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا مانگیں انشاءاللہ اللہ آپ کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائیں گے اسی طرح گھر کے اندر بے اتفاقی ہے کوئی جھگڑے ہیں اولاد آپ کی بات نہیں مان رہی تو آپ یہی عمل کر کے اولاد کے لیے دعا مانگیں اللہ رب العزت آپ کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دیں گے اسی طرح گھر کے اندر میاں بیوی کے کچھ اختلافات ہیں کوئی جھگڑے پائے جاتے ہیں چھوٹی موٹی باتوں پہ کوئی نہ کوئی جھگڑا ضرور ہو جاتا ہے آپ یہی وظیفہ پڑھ لیں یہی عمل کر لیں سورہ فاتحہ سورہ کافرون سورہ اخلاص سورہ فلق اور ناس والا
خصوصی اللہ سے رو رو کر دعا مانگیں گھر کے اندر محبت پیدا ہو جائے گی اتفاق پیدا ہو جائے گا اس وظیفے کو کرنے سے پہلے ایک ایک مرتبہ آپ درود ابراہیم بھی ضرور پڑھ لیں انشاءاللہ یہ بہت ہی مجرب قسم کا عمل ہے آزمودہ عمل ہے اس کے اندر کسی قسم کا آپ کو نقصان نہیں فائدہ ہی فائدہ ہوگا جو بھی آپ کا مقصد ہے وہ ذہن میں رکھ کے اس وظیفے کو کریں انشاءاللہ یقیناً 100% 100% آپ کو فائدہ ہوگا اللہ رب العزت مجھے بھی آپ تمام سامعین کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر رہے اللہ مجھے بھی آپ سب کو اس مبارک وظیفے کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین